بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی صحابی سے ملتے تو ان سے کہتے، آؤ تھوڑی دیر اپنے رب پر ایمان کو تازہ کر لیں. ایک دن انہوں نے یہ بات ایک آدمی سے کہی، اسے غصہ آ گیا اور اس نے جا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں دیکھا؟ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایمان کو چھوڑ کر ایک گھڑی کا ایمان اختیار کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ ابن رواحہ پر رحمت فرمائے، یہ ان مجالس کو پسند کرتا ہے جن پر فرشتے فخر کرتے ہیں، یعنی جس مجلس میں اللہ رب العزت کا ذکر کیا جائے اس مجلس پر فرشتے فخر کرتے ہیں. حیات صحابہ میں موجود ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جب بھی دوستوں کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ مل بیٹھیں تو کچھ دیر کے لیے اللہ کا ذکر کر لیا کریں، اللہ تعالیٰ اس عمل کو پسند فرماتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اور ایک بیوہ عورت کا میں گھر بنا رہا ہوں، اگر آپ دوست تعاون کرنا چاہیں، یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی نمبر پر موجود ہے، آپ دوست کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.